نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ مسجد میں تشریف لائے۔ ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا اور نماز کے بعد دعا مانگتے ہوئے اس نے یہ کلمات کہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض ذی الجلال والاکرام۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے عرض فرمایا، کیا تم جانتے ہو اس نے کس چیز سے دعا کی؟ ارشاد فرمایا، اس نے اللہ کے اسم اعظم کے ذریعے دعا کی۔ جب بھی اس کے ذریعے دعا کی جائے گی اللہ اسے قبول کر لے گا، اور جب بھی اس کے ذریعے کوئی چیز مانگی جائے گی اسے عطا فرمائے گا۔ ترمذی شریف حدیث نمبر 3544۔